سینیٹر جناب اسرار الحق صاحب، جناب زبیر محمد صاحب صدر جمعیت علمائے پاکستان، جماعت اسلامی اسلام آباد کے قائد جناب نصر اللہ رضاوہ صاحب، جے آئی یوتھ پنجاب کے صدر اویس اسلم مرزا صاحب، برادرم زبیر سبز صاحب، اور میرے بہت ہی قابل قدر بھائیوں اور عزیز نوجوانوں، تلمنڈی باؤدین کے اندر جے آئی یوتھ کے نوجوانوں نے سینیٹر سراج الحق کا جو استقبال کیا، تحت نگاہ تک نوجوانوں کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر تھا، اور آج جنگوں کا یہ سمندر اسلام آباد کے اندر اس حال سے زیادہ نوجوان حال کے بعد موجود ہے۔ میں اسلام آباد کے نوجوانوں کے قائد غفران اسلم بٹی کو، غفران بٹی صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ جنہوں نے اسلام آباد کے نوجوانوں کی ترجمانی کی ہے، ان کے مسائل کو اقتدار کے جوانوں تک پہنچایا ہے۔ میرے بھائیوں، آج سینیٹر سراج الحق صاحب کراچی سے لے کر خیبر تک، چتراؤ کے پہاڑوں سے لے کر گوادر کے ساحل تک، بھمبر سے لے کر پروگرام تک، امانت اور دیانت کے اعتبار سے اس ملک کے مظلوموں، اس ملک کے مزدوروں، اس ملک کے کسانوں، اس ملک کے طالب علموں، اس ملک کے نوجوانوں کی جو آواز بن چکے ہیں، اور آج اس ملک کے ایوان اقتدار کے اندر بیٹھے ہوئے تبدیلی سرکار اور ان کے سارے وزراء کے سامنے سینیٹ آف پاکستان کے اندر آپ کی نمائندگی کرتے ہیں، طلبا کی نمائندگی کرتے ہیں، مزدوروں کی نمائندگی کرتے ہیں، کسانوں کرتے ہیں، اور آج میں اسلام آباد کے حکمرانوں کا شہر ہے، حکمرانوں کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ باہر بیٹھے لوگوں کا خیال یہ ہے کہ اسلام آباد کے پور سیکٹر کے اندر جو لوگ رہتے ہیں ان کے علاوہ باقی کوئی مسائل موجود ہی نہیں ہے۔ آج حکمران ترنور کے لوگوں کے مسائل جانتے، برامڑی کے لوگوں کے مسائل جانتے، رواد کے لوگوں کے مسائل جانتے، اور اسلام آباد جیسے آج امیر ضلع یہ بات کر رہے ہیں کہ یہاں لوگوں کو پینے کا پانی میسر نہیں ہے، آج نوجوان بے روزگار ہیں، اور ان کے مسئلے وغیرہ شیخ رشید احمد کی صورت میں، خسرو مختار کی صورت میں، ڈاکٹر ظفر مرزا کی صورت میں، فساد چودھری کی صورت میں آج لوگوں کا ٹھٹھا اور مذاق اڑاتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ لیکن میں فساد چودھری سے بھی یہ بات کہتا ہوں کہ تم اس ملک کے مزدوروں اور اس ملک کے دہائی طبقے کے مسائل سے واقف نہیں ہو، یا بے روزگاری ہے، نوجوان ڈگریاں ہاتھ میں یہ پھر رہے ہیں، روزگار موجود نہیں ہے، راستے موجود نہیں ہے۔ لیکن حکمرانوں سے ایک سوال آج میڈیا کے لیے میں بھی پوچھنا چاہتا ہوں کہ اس قوم نے تمہیں تخت پہ بٹھایا تھا، اس قوم نے تمہیں تار دیا تھا، تمہیں نوکریوں کی بات کی تھی، گھر دینے کی بات کی تھی، عدل اور انصاف کی بات کی تھی، آج کوئی ایک وعدہ عمران حکومت نے پورا نہیں کیا، اور آج نوجوانوں کا یہ نمائندہ اقتدار حکمرانوں کے خلاف اللہ محبت بلند کر رہا ہے، اور حکمرانوں سے یہ بات کہہ رہا ہے کہ جس قوم نے تم کو تخت دیا، جس قوم نے تم کو تاج دیا، اس قوم